وزیر قبضر بیٹھی ہو سلوات پڑھنا ہو عظیم عبادت تے کھلے دل نال سلوات پڑھو نعرے تکبیر نعرے رسالت اوچا نعرہ حیدری بابا زی بلند سلوات بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ
جنازہ تیار ہوئی ہے دیا دیے سجاد مکے نبیاں دی ڈالی میں جنازہ چواما آواز آدی نا ڈالی ایڈی غریب تکوئے نے میں دے وارث کو سدینا پہلے پہلے مدینے تو مو کیتا ہے وط نہ جا وط کر بلا بند کھول گیا